الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللہ وہ معبود برحق ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, زندہ ہے سب کو تھامنے والا, اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند, جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے, کون ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کر سکے, جو کچھ لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اسے سب معلوم ہے, اور لوگ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے, ہاں جس قدر وہ چاہتا ہے اسی قدر معلوم کرا دیتا ہے, اس کی بادشاہی اور علم آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے اور اسے ان کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں, وہ بڑا عالی رتبہ ہے, جلیل القدر ہے.